بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے تفسیر کے درس کا یہ سلسلہ ہمارے کئی سالوں پر محیط ہے اور درمیان میں کبھی وقفہ ہوا تو ہم نے اسی سے تسلسل کو قائم رکھا جس میں اللہ کے فضل و کرم سے بڑی بڑی جو طوال سورتیں کہلاتی ہیں سورہ بقرہ، آل عمران، پھر اس کے بعد نساء، مائدہ، انعام اور یہ اعراف اس میں کے ساتویں سورت میں سے ایک ہے جو کہ سب سے بڑی بڑی سورتیں ہیں. اب اس کے بعد آنے والی سورتیں اس سے کم ہی ہیں لیکن اس سے بڑھ کے نہیں ہیں. بقرہ اٹھا لیجئے تقریباً ڈھائی پارہ ہے اور آل عمران اٹھا لیجئے تقریباً سوا پارہ ڈیڑھ پارے کے قریب ہوتا ہے. اب اسی حجم کے اعتبار سے کیا ہیں یہ بات کی بھی سورتیں ہیں جس میں سے ہم مطالعہ کر رہے ہیں اعراف کا تو کہ تقریباً وہ بھی کیا ہے سوا جز کے قریب ہو چکا ہے. تو اس میں بھی ہم آخری ان آیات میں ہیں جہاں پر سورت کا اختتامی پہلو ابھر کے سامنے آ رہا ہے اور اس سے پہلے جو ہم نے تلاوت کی ہیں ان آیات میں ایک قصہ تھا اور اس کی مثال دے کے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں تنبیہ کیا تھا اور جس طرح بنی اسرائیل کو اللہ نے دیا اور انہوں نے اس کو پامال کیا تورات اور اللہ کی کتاب کو تو ان کی سزا کیا ہوئی یہ بتلایا گیا تھا اور آخر میں اس بات پر بات ختم کی گئی تھی کہ ہدایت اور ضلالت یہ سب کا سب اللہ کے اختیار میں ہے لیکن اللہ جن کو ہدایت دیتا ہے وہ انہی کو دیتا ہے جو دل سے ہدایت چاہتے ہیں. زبردستی کسی کو جو ضلالت چاہتا وہ ہدایت نہیں دیتا اور جو ہدایت چاہتا ہو اس کو ضلالت نہیں دیتا. یہاں پوائنٹ یہ اینڈنگ پوائنٹ تھا ہمارا آخری آیت گزشتہ درس کی اور آج ہمارے ہاں اب جو آپ کے لیے چارٹ مقرر ہے اس میں 179-188 تک تقریباً 10 آیات کے قریب کا ایک مجموعہ آپ کے سامنے موجود ہے جس کی سب سے پہلی آیت میں نے تلاوت کی. اب اس پس منظر میں دیکھیے جہاں میں نے تمہیدی طور پر آپ کو کیا بتلا دیا کہ ہدایت ضلالت گمراہی یہ دونوں کا اختیار اللہ تبارک و تعالی ہی کے پاس ہے. کوئی اپنے طریقے سے نہ ہدایت پا سکتا ہے نہ ضلالت.
لیکن اس میں ایک سمجھنے والی بات کیا ہے، اللہ زبردستی کسی کو ہدایت نہیں دیتا جو ضلالت چاہتا ہو، اور زبردستی کسی کو ضلالت نہیں دیتا، گمراہی نہیں دیتا جو ہدایت چاہتا ہو۔ اب اس حیثیت سے اللہ نے جس کو جو دیا وہ اسی کا مستحق تھا۔ تو اب اس آیت کو سمجھنے کے لیے آپ کو کیا ہے، بہت اچھی طرح آسانی پیدا ہو جائے گی کہ یہ 179 کی آیت بہت اہم ہے، کہ اس حیثیت سے کہ ایک طرح کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم لاکھ بھی کچھ کر لو، اگر جہنمی ہو تقدیر میں تو کہاں جائیں گے، جہنمی تو جائیں گے۔ تو اس حیثیت سے پہلے والا جملہ ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ اللہ زبردستی کسی کو ضلالت نہیں دیتا جب وہ ہدایت چاہتا ہو۔ تو یہ بدگمانی کبھی نہ کرنا کہ ہم اچھا کریں تو بھی جہنمی جائیں گے، تقدیر میں تو وہی لکھا ہوا ہوگا، نہیں، یہ دراصل اللہ نے چھپا دیا، اس کی فکر تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں۔ اللہ نے ہمیں جو اطلاع دی وہ کیا تھی کہ اللہ انصاف پسند ہے، اللہ اچھے اعمال کرنے والوں کو جنت دے گا، برے اعمال کرنے والوں کو جہنم دے گا، یہی ہمارا عقیدہ ہے۔ تقدیر میں ہمیں کیا لکھا گیا ہے یہ بات ہمیں نہیں بتائی گئی، آپ کو تدبیر بتائی گئی کہ تم وہ کام کرو۔ ابھی اس آیت کا پہلا ٹکڑا دیکھیے، اسی چیز کو دراصل کیا ہے، اگر آپ کو تھوڑا سا مس گائڈ ہو جائے سننے میں یا آ کر دیکھنے میں، تو ہو سکتا ہے آپ مایوسی شروع کر لیں۔ تو فرمایا کہ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے جنوں اور انسانوں میں سے بعضوں کو صرف اور صرف جہنم ہی کے لیے پیدا کیا۔ اب اسی وجہ سے میں نے تمہید باندھی تھی، اللہ کہتا ہے کہ میری مخلوق میں خواہ وہ جنات ہوں یا انسان، ان دونوں میں ایک پرٹیکولر طبقہ ایسا ہے جس کو میں نے پیدا ہی جہنم کے لیے کیا ہے، اب وہ جاتے ہی نہیں جنت۔ ذرا نہ، ذرا اس کا مطلب چھوڑ دینے کے بھی معنی میں ہے، اسی سے ذریت ہے، ہم بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں، اس کی ذریت اچھی نہیں، اولاد کے معنی میں، یعنی اولاد آدم میں ہم نے کچھ، جنات میں کچھ ایسے ہم نے بنا دیا جو کہ پیدائشی جہنم ہے۔ لجہنم کثیر من الجن والانس، اور اس کی تعداد بھی بہت بڑی ہے جو جہنم ہی کے لیے پیدا ہوئی ہے۔ اب وہ کیسے ہیں، لہم قلوب لا یفقہون بها، ان کے دل ہیں لیکن سمجھتے نہیں کچھ، ولہم اعین لا یبصرون بها، ان کی آنکھیں ہیں مگر وہ دیکھتے نہیں، ولہم آذان لا یسمعون بها، ان کے کان ہیں مگر یہ سنتے نہیں، اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ چوپائے ہیں، جانور ہیں، نہیں اس سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں، اولئک ہم الغافلون، یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی آیتوں سے غافل پڑے ہوئے ہیں۔ اب گویا کہ یہ تین باتیں جو ذکر کیا اللہ نے، دل ہیں سمجھتا نہیں، اچھا تو ایک بات واضح ہو گئی، ذہن سے انسان نہیں سمجھتا، دل سے سمجھتا ہے، سائنس کہتی ہے ذہن سے سمجھتا ہے، دین کہتا ہے دل سے سمجھتا ہے۔ ہمیں سائنس کے لینے دینے میں نہیں جانا ہے، ہمیں اللہ کی آیتوں پر اعتماد ہے، یقین ہے کہ سمجھ دل سے ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ لہم قلوب لا یفقہون بھی، اے سمجھتے نہیں ہیں، ولہم اعین، آنکھیں لا یبصرون لیکن دیکھتے نہیں ہیں، ولہم آذان کان ہیں، اذن کی جمع آذان، کان کو بولتے ہیں، لا یسمعون لیکن یہ سنتے نہیں۔ ان تین صفات پر اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو انحصار کر لے تو واقعی جہنمی ہی ہے، پوری کائنات دیکھتا اللہ کی آیات کو نہیں دیکھتا، پوری باتیں بزنس کی سمجھتا اللہ کی باتوں کو نہیں سمجھتا، مجھے قرآن سمجھ نہیں آتا بھائی، اور بعض لوگ تو بیٹھتے ہی سو جاتے ہیں، ان کو سمجھنے سے سروکار ہی نہیں، انہوں آتے پہلے پورے سیٹ اپ سے کام بیٹھ کو بیڑاور سونگے بول کو سنتے ہی نہیں نہ جاتے، سمجھنے کا شوق ذوق ہونا چاہیے، کسی ذوق والے انسان کو نیند نہیں آتی کبھی، کسی چیز میں آپ کو بڑا ذوق ہے، کھیلنے میں ذوق ہے کسی کو، کسی کو پڑھنے میں ہے، کسی کو گیم میں ہے، کسی کو ٹی وی میں ہے، اب اس وقت تو یہ بندہ سوتا ہے، نہیں سوتا ہے، کیوں، اس کا ذوق ہے، شوق ہے، وہ دیکھ رہا ہے، تو جسے ذوق بھی نہیں ہے شوق بھی نہیں ہے اسے نیند آتی، تو بندہ کیا ہے، وہی دنیا کا معاملہ پائی پائی کا حساب لینے میں پوری ہوشیاری پیدا ہو جاتی، آنکھیں کھل جاتی، دل دھڑکنے لگتا، نقصان کا معاملہ آیا تو پریشان ہو جاتا، وہ سب کچھ کرتا،
لیکن دین کا معاملہ ہے تو بالکل مردہ انسان، گویا کہ اس کے اندر کوئی تحریک ہی نہیں ہے، نمازیں چھوٹ رہی ہیں، غلط کاری میں پڑ رہا ہے، خاندان جا رہا ہے، شرک ہو رہا ہے، دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، کوئی گالی دے رہا ہے، اس کی اپنی زندگی کیا ہے؟ بزنس بزنس بزنس، رات دن وہ لگا ہوا ہے کتے کے مانند، جس طرح کیا ہے لالچی کتا ہوتا. اب یہ جہنمیوں ہی کی نشانی ہے کہ آنکھ ہے لیکن ہدایت کی آیات نہیں دکھتی انہیں، کائنات دیکھتا ہے، آسمان دیکھتا ہے، یہ زمین دیکھتا ہے، یہ سورج دیکھتا ہے، سمندر دیکھتا ہے، ساحل دیکھتا ہے، تارے دیکھتا ہے، اس میں کوئی چیز اسے اللہ تبارک و تعالی کی نشانی بول کے نہیں دیکھتا. جس طرح جانور دیکھتا ہے اسی طرح دیکھ کے چلا جاتا ہے، کبھی نہیں سوچتا کہ کیا نظام بنایا ہے، کیا اللہ تبارک و تعالی کے عجائبات ہیں. کائنات چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اکیلا ہے، با اختیار ہے. ابھی قریب میں سورج گرہن لگا تھا، اس بندے کو کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، وہ سویا پڑا رہا، لیکن جن کو معلوم تھا کہ یہ گرہن کیا ہے اصل میں، کہ ایسا موقع کہ کبھی کبھی سورج اور زمین کے درمیان چاند آ جائے تو سورج گرہن ہے، کبھی کبھی چاند اور زمین کے درمیان سورج آ جائے تو سورج گرہن ہے، گویا کہ ایسا پوائنٹ ہے وہ کہ اگر ایک لحظہ نہیں بلکہ ایک لمحہ بھی اگر اوپر نیچے ہو جائے نا، پوری کائنات درہم برہم ہو کے رہ جائے گی. وہاں سے اللہ پار کرا دیتا ہے. وہ عین وہ وقت ہے جہاں پر کیا ہے اللہ کے رسول نے اسی لیے کہا کہ نماز پڑھو، ہو سکتا ہے اللہ کا حکم ہو جائے تو اسی وقت پورا کائنات درہم برہم ہو کے قیامت قائم ہو جائے. وہاں سے اللہ نکال دیتا ہے پھر پوری زمین کو، پھر وہی دور کے فاصلے ہو جاتے ہیں دونوں کے اندر جو پہلے والے فاصلے ہوتے تھے. ہاں 9.5 کروڑ میل دور ہے زمین سے سورج، 9.5 کروڑ میل، اور اس دوری پر بھی یہ تپش کے ہم سنبھال نہیں سکتے مئی کی گرمیوں میں، تو اب قریب آ جائے تو ہوگا کیا حال. تو ایسے کئی، اب وہ جتنے ٹن اپنے اندر آگ بھرا ہوا ہے نا، وہ تو اتنا دور ہو کے بھرا ہوا ہے، خود زمین کے اندر ایسی تیز آگ لاوا ہے کہ وہ اگر صرف پھٹ جائے تو یہاں کی پوری مخلوق جل کے خاک ہو جائے. حالانکہ ہم ٹھنڈا محسوس کرتے ہیں زمین کو، پر جو اوپر کی ہے وہ تو ہمیں کیا معلوم ہوتا ہے کہ بالکل کیا ہے ٹھنڈی ہے. نہیں، اس کے اندر بھی ایک لاوا ہے جو کہ جہنم کے قریب اللہ تبارک و تعالی حشر کے میدان میں جب جہنم کو یہاں فٹ کرے گا، وہ کہ ایسا نقشہ ہے کہ وہ اندر کا لاوا بھی اسی کے اندر کھنچ جائے گا، زمین کے اندر بھی سے آگ برسنا شروع ہو جائے گی، سمندر کے اندر سے آگ برسنا شروع ہو جائے گی، تو آگ ہی آگ ہوگی. اب یہ سسٹم جیسے جیسے انسان دیکھتا ہے نا، اس کی خود کی اپنی جو احساسات ہوتے ہیں وہ پکار اٹھتا ہے کہ اللہ ہے. لیکن یہ بدبخت جو صرف دنیا میں لگا رہتا ہے، اسے کوئی چیز نظر نہیں آتی، نہ اللہ کی یہ نشانیاں نظر آتی ہیں کائنات میں. سب دیکھتا ہے، دنیا داری دیکھتا ہے، پیسہ دیکھتا ہے، فخر دیکھتا ہے، خاندانی حسب و نسب دیکھتا ہے، سب دیکھتا ہے، ہزار بلائیں دیکھتا ہے، ٹی وی دیکھتا ہے، شو دیکھتا ہے، انٹرنیٹ پہ فحاشی دیکھتا ہے، دیکھتا نہیں ہے تو اللہ کی آیات کو نہیں دیکھتا. سب سمجھتا ہے، سمجھتا نہیں ہے تو اللہ کے قرآن کو نہیں سمجھتا. لہم قلوب لا یفقہون بها ولہم اعین لا یبصرون بها. سب سنتا ہے، گانے سنتا، میوزک سنتا، چغلی سنتا، غیبت سنتا، تان سنتا، جو چاہے سب سنتا ہے، جتنی برائیاں سنتا نہیں تو قرآن نہیں سنتا ہے نا ایسے لوگ. تو یہ تین صفات کی ایک ہی جسم میں جب ایک ہی انسان میں جمع ہو جائیں، یہ پرمننٹ جہنمی کے لیے پیدا ہوا ہے. اسی لیے اللہ نے کہا کہ ان کی یہ صفتیں ہیں، ذرعنا لجہنم کثیرا من الجن والانس لہم قلوب لا یفقہون بها ولہم اعین لا یبصرون بها ولہم آذان لا یسمعون بها اولئک کالانعام. اب ایسا بندہ انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں ہے، جانور ہے، نرا جانور. نہیں، بلہم اضل، جانور سے بھی بدتر ہے، کیونکہ جانور کو حصہ نہیں دی گئی نا جی. وہ اگر نہیں دیکھتا تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن انسان کو حس عقل دینے کے باوجود بھی وہ جانور بن جائے تو وہ اس سے بدتر ہے. اولئک هم الغافلون، یہی ہیں وہ لوگ جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، حساب کا وقت قریب آ گیا ہے لیکن یہ بدبخت لوگ ہیں
کہ غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں، اپنی اپنی من مانی چل رہی ہے، انہیں کبھی محسوس ہی نہیں ہوتا آج کسی جنازے پہ خاندہ دینے گئے ہیں، کل تمہارے جنازے پہ کوئی اور آئے گا خاندہ دینے، کبھی نہیں سوچتا، قبرستان میں کھڑے ہو کے بھی سگریٹ پیتا اور ہنستا، ایسے بدبخت کو پھر کہاں سے ہدایت ملے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالی جہنمی نہیں بناتا، تو اسی لیے فرمایا کہ ہم نے بہت سے جنوں اور انسانوں کو بنایا ہی جہنم کے، لیکن اصل میں وہ جہنمی ہی تھے مستحق، اس وجہ سے ان کو بنایا، اللہ نے بنا دیا اس وجہ سے جہنمی نہیں ہے، یہ تھے ہی جہنم کے مستحق، اس وجہ سے انہیں جہنم ہی بنایا، یہ مطلب ہے، اللہ نے زبردستی نہیں کی۔ پھر فرمایا وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ تبارک و تعالی کے نام ہے بہت اچھے اچھے نام، تم ان ناموں سے پکارو اسے، وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، بعض وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے ناموں میں الحاد اختیار کرتے ہیں، ان کو چھوڑ دو، ملحد بن جاتے ہیں، سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان قریب ہم ان کو جو کچھ یہ عمل کر رہے ہیں اس کا برابر برابر حساب دیں گے، ثواب دیں گے، جزا دیں گے۔ اب اس کے ساتھ متصل اس آیت کو جوڑ کے دیکھیے کیا مفہوم پیدا ہوتا ہے، پہلے فرمایا کہ بعض لوگ وہ ہیں جو کہ جہنم ہی کے لیے میں نے پیدا کیا، ان کی صفتیں کیا ہیں، دل ہے دیکھ تو سمجھتے نہیں، آنکھ ہے کیا ہے دیکھتے نہیں، کان ہے سنتے نہیں۔ دوسری جگہ فرمایا کہ اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں اور سب نام اچھے ہیں، دوسرا ترجمہ، جتنے بھی اللہ کے نام ہیں وہ اچھے نام ہیں، اس حیثیت سے اس وقت کے مشرکین مکہ کا عقیدہ سمجھ لیجئے جو کہ یہاں آیت آ گئی ہے، تو ربط کیا ہے ان دونوں، اوپر میں کوئی مضمون تھا، نیچے میں کوئی مضمون، نہیں مضمون ایک ہی چل رہا ہے۔ تو وہ مشرکین مکہ جو اللہ کے رسول کی نبوت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بھی ایمان نہیں لا رہے تھے، قرآن عربی تھی، ان کی زبان بھی عربی تھی، سمجھ کر بھی کیا ہے انجان ابو جہل جیسے بنے ہوئے تھے، ان کو اللہ بتا رہا ہے کہ ارے بدبختو، جس اللہ کو اصل پوجنا تھا اس کو تو چھوڑ دیا، اور اللہ کے ناموں کو لے کر تم نے اپنی من مانی کے نام اللہ کے لیے رکھ لیا۔ مثلاً اللہ سے انہوں نے بنا الہ، الہ اب مذکر کو بولتے ہیں تو مؤنث کو کیا بولتے ہیں، لات بولتے، تو انہوں نے بنا دیا ایک بت کا نام لات۔ اسی طرح اللہ کی صفات میں سے عزیز ایک صفت ہے، معلوم نا، ان اللہ عزیز حکیم، زبردست ہے، تو انہوں نے اس سے مشتق کیا مؤنث میں، یعنی تانیث میں، فیمینین میں، اور جا کے کیا کیا، اس کو عزہ بنا دیا، عزہ ایک بت تھا ان کا، افرائیتم اللات والعزہ، ان کے لات اور عزہ جو بت ہیں، وہ منات الثالثۃ الاخرى، منات ایک تھا، منان سے انہوں نے منات بنا لیا، تو انہوں نے اللہ کو فیمینین اور میسکولین جینڈر میں تقسیم کر دیا، اللہ مؤنث ہے، یہ مؤنث دیویاں اللہ کی بیویاں ہیں گویا کہ، اور یہی عقیدہ بعد میں آگے چل کے کیا ہے ہندوستان میں، خاص کر ایشیائی ممالک میں جتنا پھیلا ہے نا یہ دیویوں کا، یہ سب اسی کے پیچھے عقیدہ ہے اصل میں، کہ انہوں نے کیا سمجھ لیا کہ جس طرح ایک شوہر کبھی بیوی کی محبت میں مجبور ہو کے نہ چاہتے ہوئے بھی کر دیتا ہے، ویسے ہی اللہ کی بھی بیویاں ہیں، بیویاں نعوذ باللہ، تو ان کو اگر ہم پکڑے رہیں گے تو اللہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی بات مان لے گا، تو ان کو پوجا پاٹھ میں لگے رہو، تو ان کی، اس لیے اللہ نے کیا کیا، ولم یکن لہ صاحبہ، میری کوئی بیوی ہے ہی نہیں، صاف انکار کر دیا، نہ مجھے بچہ ہے نہ بیوی ہے، لم یلد ولم یولد، نہ باپ ہے، میں اکیلا ہوں، تنہا ہوں، اس ایک اللہ کو چھوڑ کے جس نے اپنے ہی نام بتائے تمہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ نام کیا ہیں، 99 ہیں، بخاری کی حدیث ہے، ان للہ 99 اسمن قد احصاها دخل الجنہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں جس نے اسے گن رکھا، یعنی یاد کیا، حفظ کیا، ایمان رکھا اس پر، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسی لیے ہمارے مدارس میں کیا ہے، ہم بھی کیا ہیں تلاوت بیچس میں اسماء الحسنیٰ یاد کراتے ہیں بچوں کو، تاکہ ایک تو کیا ہے شرک سے دور ہو جائے، دوسرا اس حدیث کے مطابق جنتی بن جائے، کہ جو 99 نام 99 نام یاد کر لیا اللہ کے، اور اسے حفظ رکھا، اور اس پر ایمان بھی رکھا، تو حدیث میں آیا ہے کہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو اس معاملے میں یہاں پر اللہ نے ایک بتایا کہ ناموں میں تو تم نے کیا کیا، الحاد اختیار، اصل میں دیکھیے الحاد کا ایک مطلب ہے یلحدون، اس سے سمجھ لیجئے تھوڑا سا گہرائی نے، میں ہمیشہ بتایا کرتا ہوں کہ قبر میں دو طرح کی قبریں تھیں کھودنے میں، اب میں نے سیرت کی
جب کلاسز اٹھائی تھی اور خلافت راشدہ میں بھی جب اللہ کے رسول کی وفات کا ذکر کیا تھا, بتایا تھا کہ ایک بغلی ہوتی ہے, ایک کیا ہے صندوق نما ہوتی ہے, اور بغلی جو ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں لحد, اور جس کو کیا صندوق نما ہے اسے بولتے ہیں شق عربی میں. اور اللہ کے رسول نے اپنے لیے لحد پسند کی, غیروں کے لیے شق پسند کی. ہندوستان ایشیا وغیرہ میں کیا ہے قبر جو کھودی جاتی ہے وہ صندوق نما شق ہوتی ہے, عربوں میں جو آج بھی قبر کھودی جاتی ہے وہ بغلی قبر کھودی جاتی ہے, لحد ہوتی ہے. اب لحد میں کیا ہوتا ہے, اور اچھا یہ بات بتائیے کہ اللہ کے رسول کون سی قبر کھودی گئی؟ جی لحد. ہاں ذرا اٹھے ہی ہیں بیچ اور مند ہو جاتے, کیا کی بولتا بڑا اچھا رہتا, بیٹھ کو سن لے کہوں سو جائیں گے سیدھے جنت کو پہنچ جائیں گے, ذرا سن کو کچھ تو بھی لیں گے, یہ نہیں ہوتا. خیر تو لحد کھودی گئی. اب اس میں دیکھیے ایک صندوق یوں ہوتا ہے اور یوں ٹیڑھا ہوتا ہے, جہاں کیا کرتے ہیں وہ جو ایسا سوراخ ہوتا ہے نا ایل شیپ کا, اس میں میت کو ڈالتے ہیں, پھر اینٹیں رکھ کے اس کے بعد مٹی ڈال دیتے ہیں. تو یہ لحد میں کیا ہوتا ہے, ٹیڑھ ہوتا ہے یوں اور یوں. اسی سے یہ یلحدون بنا, یعنی وہ لوگ جو اللہ کے ناموں میں ٹیڑھ اختیار کرتے ہیں ان کو چھوڑ دو. اللہ کے ناموں میں تیڑ کیسے اختیار کرنا, اس کے کئی کنڈیشنز ہیں, کئی چیزیں ہیں جس میں ہم سمجھ سکتے ہیں. یہ بڑی باریک گفتگو بھی اسماء و صفات کی اس حیثیت سے کیا ہے یہ مجلس متحمل نہیں ہوگی, کبھی عقیدے کی مجلس میں تفصیلی گفتگو, لیکن اتنا یاد رکھ لیجئے اس کا تیڑ ایک یہ ہے کہ اللہ کا جو نام ہے اس نام کو خود تمہاری سمجھ میں نہ آیا تو تم تعویل کر کے کوئی اور نام بنا دینا, یہ ایک تیڑ ہے. دوسرا ایک ٹیڑھ کیا ہے کہ اللہ کے لیے اپنے طور پہ کچھ نہ کچھ نام رکھ لینا, ہاں یہ بھی غلطی ہے. مثلا اللہ نے کہا کہ قل ادعوا اللہ عبد الرحمن, تم اللہ پکارو رحمان پکارو, ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنا, تم جسے بھی پکارو گے اللہ کے جتنے نام ہیں سب اچھے نام ہی ہیں, سب پکار سکتے ہو. کیوں, یہ بدبخت مشرکین اللہ کو تو مانتے تھے رحمان سے چڑھتے تھے, رحمان نہیں بولتے تھے, رحمان بولے تو ہم نمالوں نہیں بولتے تھے, بسم ہی تعالیٰ لکھتے تھے, بسم اللہ لکھتے تھے, لیکن جب بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے رسول لکھتے تو بولتے ہم نے رحمان رحیم نہیں معلوم کون اللہ معلوم بولتے تھے. تو اللہ نے کہا کہ قل ادعوا اللہ عبد الرحمن, تم اللہ پکارو رحمان میرے ہی نام ہے سب. تو رحمان کا انکار ایک طرف کرتے تھے اللہ کو مانتے تھے, تو اللہ کے جتنے نام ہیں سب میرے ہی ہیں, تو الحاد اس میں کیا ہوا, تم باس کو مانو نہ مانو. اور تیسرا کنڈیشن کیا ہے, وہ نام جو اللہ نے بتایا نہیں میرا, اور اسی کو کیا ہے ہم بڑا براڈ مائنڈڈ سمجھتے ہیں بعض چیزوں کو, ہم کہتے ہیں تمہیں رام پکارو, ہاں بھگوان بولو, اللہ بولو سب بھی ایک ہی جی, نہیں ہوتا جی سب بھی ایک, کیسا ہوتا, اللہ بولا میں بھگوان ہوں, ہاں تم اللہ بولا میں رام ہوں, تم کیسے اللہ کو رام کا نام دیا, رام کا نام دینے کا دلیل چاہیے. اب اسی میں کیا ہے ذاکر نائک وغیرہ کی غلطی ہوئی ہے, بڑے شیخ ہیں ماشاءاللہ, بہت بڑی کام بہت بڑا کام ہوا ہے, ہم جو کام ہے وہ کام ہے, جو غلطی ہے غلطی کہنا چاہیے. تو اب انہوں نے کیا کہ کسی کیا ہے غیر مسلم نے سوال کر دیا, کیا میں اللہ کو رام پکار سکتا ہوں, او بولو جی قل ادعوا اللہ عبد الرحمن رحمان پکارو اللہ پکارو سب یہ کیے, تم رام اگر اللہ کو سمجھ کے پکارتے ہو تو پکارو, نہیں نہیں ہو سکتا, کوئی رام نہیں پکار سکتا, نام اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا نام نہیں بتایا, تم اپنے مائنڈ سے کوئی تصور کر کے نام رکھ کے یہ بھی چلتا ہے اللہ کو نہیں بول سکتے, اللہ نے جو نام بتایا صرف وہی نام بول سکتے ہیں. تو یہ بھی تیڑ ہے, جیسا کہ انہوں نے لات عزا بنا لیا, اللہ نے صاف انکار کر دیا میں نہ لات ہوں نہ عزا ہوں. تو اللہ کے جو نام آئے ہیں وہی ناموں پر یقین رکھنا. اب دوسری چیز کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض ناموں سے کیا ہوتا ہے, بعض صفات پیدا ہو جاتی ہیں. اب وہ صفات انسانوں کے لیے کمزوری ہوتے ہیں تو بعض لوگ بتاتے ہیں اللہ کے لیے نہیں ہے جی, مثلا ودود اللہ کا ایک نام ہے, وہ هو الغفور الودود, اللہ غفور بھی ہے ودود بھی ہے. ودود کون ہے بھائی, محبت کرنے والی ماں کو بولتے ہیں, خاص کر وہ صفت زیادہ محبت کرنے والا. اب بعض لوگ سمجھتے ہیں اللہ محبت کرنے والا ہو تو انسان محبت میں ناجائز کو جائز, جائز کو ناجائز کر دیتا ہے, تو اللہ کے لیے یہ چیز سے فٹ نہیں ہے, اللہ محبت سب نہیں کرتا. اللہ محبت کرتا ہے کا مطلب یہ ہے کہ ثواب دے گا, یہ مطلب مطلب میں نہیں جانا ہے, یہ بھی الحاد ہی ہے. اللہ محبت کرتا ہے تو ہمارا یقین ہے اللہ محبت کرتا ہے, لیکن ہم جیسا نہیں کرتا ہے
جیسے ہم محبت میں پاگل ہو کے اناپ شناپ کرنے لگتے ہیں ویسے نہیں کرتا ہے وہ, اس کے لائق ہے وہ جیسا محبت کرنا ہے وہ کرتا ہے, لیکن اس کا نام محبت کرنے والا ہے موجود, ہم اس کا انکار نہیں کرتے. تو یہ مختصر باتیں ہیں, ورنہ تو اس میں کیا ہے اور بھی بہت سے اصول علماء نے لکھے ہیں. تو یہ سب اللہ کے لیے نہیں کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے نام, اور یہ بھی سمجھ لیے عموماً مشہور ہو گیا ہے اللہ کے صرف 99 نام ہیں, نہیں 99 نام نہیں ہیں, 99 نام اللہ نے یہاں بتائے ہیں, یہ مطلب ہے. اللہ کے اور بھی نام ہیں جو نہیں بتائے, جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہے گا بتائے گا. جیسا کہ حشر کے میدان میں جب شفاعت کبریٰ ہوگی اس وقت اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اس وقت اللہ مجھے بتائے گا وہ نام جس سے میں دعا کروں گا, تو اللہ مجھے میری دعا کو قبول کرے گا اور کہے گا کہ اللہ کے رسول جو چاہے پوچھو میں دوں گا. اس وقت اس ناموں سے وسیلہ لینے کے بعد اللہ کے رسول دعا کریں گے, جو کہ اس وقت اب بھی نہیں جانتے تھے تب جب اللہ کے رسول کہہ رہے تھے. تو صرف 99 نہیں ہیں, بہت سے اور بھی نام ہیں لیکن بتائے گئے 99. اور ایک بات اس میں وضاحت کی یہ ہے کہ بعض لوگوں نے کیا کیا, ترمذی میں ایک روایت آئی ہے اور ابن ماجہ میں بھی ایک روایت آئی ہے جس میں ناموں کا چارٹ بنا کے 99 نام کی حدیث آئی ہے, اور یہی وہ 99 نام ہے جو مصحف میں قرآن کھولتے ہی پہلے پیج پہ آپ کو ہوتے. آپ کوئی بھی قرآن اٹھا لیجئے, اس میں پہلے صفحے پر آپ کو ملیں گے 99 نام, جو کہ بعض روایتوں میں ایسے ہی 99 نام آنے کی وجہ سے وہ چھاپ دیے جاتے ہیں. ترمذی میں بھی روایت ہے, یہ ابن ماجہ میں بھی ہے, لیکن اس میں محدثین کا اتفاق ہے کہ وہ نام کے تفصیل کے ساتھ جو حدیث آئی ہے وہ حدیث ضعیف ہے, تو وہی نام نہیں ہے اصل میں, کچھ نام اس میں خود راویوں نے جوڑ دیے ہیں جو کہ اللہ کے رسول نے نہیں کیا, کلیکشن ہے وہ, ورنہ پورے طور پر قرآن حدیث سے انہوں نے کلیکشن کر دیا. اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ یہ 99 نام اللہ کے ہیں, تو اس میں رد و بدل ہو سکتا ہے, ان میں ہو سکتا. اچھا یہ سب بحث کا مجموعہ کیوں بولا اللہ؟ ارے بدبختو, یا نہیں تو اپنے آپ کو جو جہنم کے اوصاف میں پاتے ہو ان کے لیے ہدایت کا سب سے بڑا منبع یہ ہے کہ تم مجھے ان ناموں سے پکار کے راضی کرو بولے تو تم اپنے خود کے نام بنا بنا کے اللہ کو پکارتے سمجھ کے بیٹھے, تو یہ کتنا بڑا الحاد ہے سب سے بڑا. یہ پوائنٹ کی بات ہے. آج ہمیں کیا سمجھتے وسیلہ بولے تو کیا کہتے, عبد القادر جیلانی, کالے شاہ ولی, فلاں فلاں فلاں, وہ سب چیزیں وسیلہ بولے تو یاد آتا. وسیلہ بولے تو کسی کو یاد نہیں آتا, یہ اللہ کے ناموں سے مانگنے کی چیز ہے, بول دیے. اللہ یہاں بولتا ہے میرا وسیلہ کیسا لینا, فدعوہ بہا, ان ناموں سے مجھے پکارو. یہ بہت بڑا وسیلہ ہے اور جائز نہیں ہے بلکہ ضروری وسیلہ ہے جس سے اللہ کی محبت جوش میں آتی ہے اور تمہاری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. تم ان جائز وسیلے کو تو چھوڑ دیا, ناجائز وسیلے کو لا کے کھڑا کر کے بولتے اللہ کے رسول کے کیا ہے حق تھے, ان کے حق سے معاف فرما دے. اللہ کا حق اس کے اوپر اللہ کے رسول کا حق ہو سکتا ہے کیا؟ تو کیسے بول سکتے تم اللہ کے رسول کے حق سے اللہ تعالیٰ معاف کر دے؟ اللہ کے رسول کا حق اللہ پر کیا ہے؟ اجعلتنی للہ ندن وہو خلق, اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کو ملا دیا تم نے جبکہ اللہ نے تمہیں اکیلا پیدا کیا. تو یہ فلاں کے وسیلے سے فلاں کا فلاں, کیا اللہ کے رسول کا ہی وسیلہ لینا؟ نہیں, اصل مسئلہ یہ ہے کہ تم وسیلہ ہی سمجھے نہیں. اللہ خود بتایا کہ وسیلہ کیا لینا, وہ میرے ناموں سے لو. اللہ تو رحیم ہے, اس پہ رحم کرتے. اللہ تو غفور ہے, میری مغفرت کرتے. اللہ تو تواب ہے, میری توبہ کو قبول کر لے. اللہ تو رزاق ہے, ذرا رزق میں کشادگی دے, بڑا تنگ ہوں, فقیر ہوں, تنگ دستی ہے, قرضداری ہے. یہ ناموں کے وسیلے سے جب کوئی بندہ پکارتا ہے تو یہ جائز ہی نہیں ہے, فضیلت والا وسیلہ ہے جس سے کیا ہے بہت حد تک بلکہ 99.9% تم اس دعا کے حد میں پہنچ جاتے جہاں اللہ قبول کر لیتا ہے, وہاں پہنچ جاتے. اللہ کے رسول یہاں بیٹھے ہوئے تھے, پاس میں ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا, اب وہ اپنی نجی ہی دعا کر رہا تھا اپنے آپ کے لیے, لیکن دعا اس نے کی عجیب کیا. اس نے کہا اللہم انی اسالک انک انت اللہ لا الہ الا انت, اے اللہ میں تیرے سے سوال کرتا ہوں, اس وجہ سے سوال کرتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے, اس کے علاوہ کسی اور سے سوال نہیں کر سکتا, اس وجہ سے کرتا ہوں. اب یہ دعا ختم کیا تو اللہ کے رسول بولے
یہ بندہ کون تھا، بلاؤ اسے. جب وہ آیا تو اللہ کے رسول نے کہا اس نے اب جو دعا مانگی تھی نا، یہ اسم اعظم سے دعا مانگی، اور جو بندہ اسم اعظم سے دعا مانگتا ہے اللہ اس کی دعا کو رد ہی نہیں کرتا، 100% قبول. ہمارے مشائخ جیب بھرو مولوی پیٹ بھرو پیراں کیا بول لے گئے، ان کا نہیں اسم اعظم ہے کہتے، اس کے واسطے کیا کرنا کہتے، پہلے پتے لے لگانا، ہرے پتے لال پتے سب، اس کے بعد دیو تم نہ ہمیں اسم اعظم بتاتے کہتے، انہوں کان میں چاکو باقاعدہ، ان کے پاس ہے کہتے وہ اسم اعظم. اللہ کے رسول صاحب بولے اسم اعظم اللہ کا نام ہے، اللہ ہی اسم اعظم، اور جو بندہ اپنے دعا میں اسم اعظم کو شامل کر لیتا ہے اللہ کے رسول نے بتایا اللہ قبول کر لیتا ہے. جب بھی تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ پہلے یہ دعا پڑھ لو، اللہ اس وجہ سے تم میں مانگ رہا ہوں تیرے سے کہ تو ہی اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اللہ مجھ پر رحم کر میرے مسائل کو حل کر، 100% قبول. اللہ کو اللہ کے ناموں کے وسیلے سے پکارنا، اس لیے فرمایا کہ فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. یہ جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے. وممن خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون. ہاں ایک طرف کفار ہیں، جہنمی ہیں، فلاں ہیں فلاں ہیں، لیکن میرے کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو حق پر ہیں. وہ کون ہیں؟ اصحاب رسول اللہ کی طرف اشارہ ہے اس وقت، اب سب کی طرف، سب مسلمانوں کی طرف جو کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پہ چلتے ہیں ان کی طرف اشارہ ہے. وممن خلقنا امہ، ہم نے جو پیدا کیا ہے اس میں ایک امت ایسی ہے ہماری مخلوقات میں، یہدون بالحق، حق پر قائم ہے، حق کی ہدایت لیے ہوئے ہے، وہ بھی عدلون اور اس کے ساتھ انصاف بھی کر رہے ہیں، عدل پر بھی قائم ہے، قسط پر بھی قائم ہے، ایمان والے ہیں، اللہ کی بات مانتے ہیں. تو یہ بندے وہ ہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسما سے صحیح طور پر وسیلہ لیتے ہیں، مانگتے ہیں. لیکن اس کے برعکس دوسرے بھی ہیں جو جہنمی ہیں، ان کا حال کیا ہوتا ہے؟ والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم ان کیدی متین. دوسرے وہ لوگ ہیں جو ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں اور ہم انہیں دھیرے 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 جہنم کی طرف لے جاتے ہیں. کیسے؟ ان کو معلوم ہیچ نہیں ہوتا. کب معلوم ہوتا؟ اندر گرے میں گر گئے بعد معلوم ہوتا. ایسے لے کے جاتے ہیں. انہوں کیا سمجھ لے گرتے، بہت بڑا اچھا کام کر لے گا، اور اس کو پیسہ دیتا ہوں، لاکھاں خرچہ کرتا ہوں، کیا ہے درگاہ کو سجاتا ہوں لائٹنگ کے ساتھ، کیا ہے ایک سال میں کر دیتا ہوں، پھر سود بھی کھاتا ہوں، سب ہمارے آئیں گے جی حضرت جی بلا لے گو سیدھا جنت کو جائیں گے. سمجھ لے گو انہوں پھرتے رہتے، جب اچانک اللہ کی پکڑ آتی نا ملک الموت، تب معلوم ہوتا پورا کیا کرایا، کیا ہے دھرا رہ گیا ہے تمہیں جہنم جانا ہے، ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا. سنستدریجہم، آہستہ آہستہ پکڑ لینا. وہ ایک سمجھ، وہم لا یعلمون من حیث لا یعلمون، ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا وہ جہنمی بن گئے. انہوں اپنے آپ کو بڑے جنتی سمجھ لے کر رہتے. اس میں سب سے اہم مثال کیا ہے؟ استدراج اس کو کہتے ہیں جس میں تمہاری نعمتوں کو اللہ بڑھا دے جبکہ تم نافرمانی کرو. بہت بڑی تنبیہ ہے. اسلاف سے تفسیر کیا ہے استدراج کسے بولتے ہیں؟ کیا بولتے؟ پانچ وقتہ نماز پڑھتا تھا، غریب تھا، بزنس میں ایسا منہمک ہوا ایک وقت بھی پڑھنا نہیں ہے، اور ہو بزنس ہوتا ہے. میں نے کہا سمجھ جائے نماز نماز پڑھتا تو میں بزنس مین نہیں بنتا تھا، نماز چھوڑا کہاں سے کی کہاں پہنچ گا. اس کے گناہ پہ اللہ اسے اور نعمت دیتا ہے تو سمجھ لو انہیں دھیرے دھیرے جہنم کی طرف اللہ اسے بلاتا. نوجوانی میں اچھا تھا، آئی ٹی فیلڈ میں تھا، پھر بھی نظریں جھکی ہوئی تھی، ڈرتا تھا، لیکن بعد میں کیا ہے، خرابی میں صحبت میں پڑا، بیکار دوستوں میں پڑا، زنا اس کے لیے عام ہو گیا، اور اس سے بھی اچھی نعمت مل گئی اسے. پہلے عام کمرے میں رہتا تھا، اب اے سی روم میں ہوٹل میں ٹکتا ہے زنا کرنے کے واسطے. آ کو استدراج اس کا شروع ہو گیا. گناہ پہ نعمت دینا، اب یہاں سے یہ پرمننٹ جہنمی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اندر ڈھکیل رہا ہے. مطلب اچھائی پہ اچھائی ملنا یہ اللہ کے بندوں کو اللہ دیتا ہے، یا اچھائی پہ برائی ملنا یہ بھی اللہ کے بندوں کو اللہ دیتا ہے آزمائش کے طور پر.
لیکن برائی پہ اچھائی دینا سمجھو تمہارا حساب الٹا شروع ہو گیا. یہ استدراج ہے. آج ہم میں یہ بڑی غلط فہمی ہوتی ہے کہ جیسے ہی ہم کیا ہیں غلط کام شروع کرتے ہیں اور اس پر دنیا بھی ملتی ہے, نعمتیں بھی ملتی ہیں اور اس کے اثرات بھی اچھے لگتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں اللہ نہیں دیکھتا جس طرح, نہیں تو اللہ خوش ہے جیسا, اللہ کیا ہے غلط نہیں کرتا جس طرح ہمارے ساتھ. یہ اصل میں جہنمیوں کی نشانی ہے. اس کے بعد اللہ ان کو ایسے لیتا اندر پورا پڑ جاتا انہیں اندر جا کے, پھر نکلنے کی کوئی راہ نہیں ہوتی, تب ایسے وقت میں اللہ اسے کھینچ لیتا. یعنی حرام موت. دیکھو کتنے لوگ شراب پی کے مر جاتے, شراب کے حالت میں مر جاتے, زنا کے حالت میں ہارٹ اٹیک, کلب میں ناچ لے ہوتا وہاں زلزلہ آ گا کہ چھوٹی نہیں سے. اب اس کا تو آنکھوں دیکھا بول سکتے ہیں, انہیں مرایا جہنم کو. تو یہ ڈھیل, اسی لیے اللہ کہتا ہے وہ املی لہم, ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں. عملہ یملی سے کیا ہے, یملی کا مطلب ہے مہلت دے دینا, ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں. وہ املی لہم ان قیدی متین, بے شک میرا جو معاملہ ہے نا, میری جو تقدیر ہے نا, اصل میں قید کہتے ہیں مکر کو, اور مکر کا لفظ اللہ کے لیے سیوٹیبل نہیں ہے, تو ہم ترجمہ مکر کا نہیں کریں گے. اللہ تبارک و تعالی کی تدبیر بڑی سخت ہے. اللہ گنہگاروں کو چھوڑ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نہیں دیکھتا یا عاجز ہو گیا, یعنی عذاب نہیں دے سکتا, نہیں. ان کی مہلت اس وجہ سے دیتا ہے کہ اور آگے بڑھ کے پکے جہنمی بن جائیں تب کھینچ لوں گی اور لے کے پھینک دو جہنم. وہ املی لہم ان قیدی متین, ان کو چھوڑے رکھتا ہوں میں, کیوں کہ میری تدبیر بڑی سخت ہے, میں ایک دن انہیں پکڑ ہی لیتا ہوں. تو مظلوم لوگ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. عام طور پر انسان اللہ سے بدگمان ہو جاتا, کیا بولے تو میں کتنا اچھا ہوں بھائی, دیکھ دیکھ کو استعمال کرتا ہوں, حلال حرام دیکھ کو چلتا ہوں, یہ ظالم دیکھو سب کا چھین کو کھاتا ہے, اچھا اللہ اچھا رکھا ہے اسے, نہیں رکھا ہے جی اللہ اچھا, تم نہ دکھتا ویسا, تم نہ اچھا رکھا ہے, تم نہ یہ احساس ہے دیکھے جو غلط ہے یہ صحیح ہے بول کے. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ نے تمہیں جنت کے لیے منتخب کیا, اسے وہ احساس نہیں دیا نہیں, تو اس کا معنی یہ ہے کہ اسے اللہ نے جہنم کے لیے منتخب کیا, وہ بڑے گھاٹے میں پڑا ہوا ہے, اچھا نہیں ہے, اللہ بے انصاف نہیں ہے, سب دیکھ رہا ہے, بس اسے مہلت دے رہا ہے ظالم کو اس حد تک کہ انہیں پرماننٹ جہنمی بن جائے تب کھینچ لوں اسے. وہ املی لہم ان قیدی متین اولم یتفکروا ما بصاحبہم من جنہ ان هو الا نذير مبين اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فباي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. یہ تین آیات پھر اسی تسلسل سے آ گئے کہ ہم جو چھوڑے رکھتے ہیں نا, اس وقت کے مکے کے کافروں کے ذکر کی حیثیت سے کہہ رہا ہے, یہ لوگ غور و فکر کیوں نہیں کرتے کہ ان کے صاحب دیوانے نہیں ہیں. اللہ کے رسول کو جب دیکھتے, ہم گالیاں دے رہے ہیں, عذاب دے رہے ہیں, پریشان کر رہے ہیں, صحابہ کو مار رہے ہیں, لیکن پھر بھی یہ توحید نہیں چھوڑتے, تو یہ بولتے پاگل ہو گیا ہے جی. جنہ, اس کا ایک مطلب کیا ہے, جن پکڑ لیا ہے. جنہ بھی کیا ہے, جن بھی اسی سے نکلا ہے, کیونکہ نظر نہیں آتا, اسی سے مجنون بھی بولتے ہیں, دیوانہ. کیوں, اس کی عقل بھی نظر نہیں آتی, پردہ پڑا ہوا ہے تو دیوانہ بن جاتا. جن بھی اسی وجہ کہتے ہیں کہ وہ چھپا ہوا ہے, دکھتا نہیں. تو یہ لوگ اللہ کے رسول کو دیکھ کے بولتے ہیں یہ تو کیا ہے, پاگل ہے بھائی, اسے جن شاید پکڑ لیا ہے. ما بصاحبہم من جنہ, ارے بدبختو, اللہ کے رسول کو جن نہیں پکڑا ہے یا وہ دیوانے نہیں ہوئے ہیں. ان ہوا الا نذیر مبین, اصل میں معاملہ یہ ہے کہ یہ قیامت سے پہلے ایک بہت بڑے کھلے ڈرانے والے بن کے آئے ہیں, جن کا یہ کام ہے, جس وجہ سے وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے, ڈرانے کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں. اگر جو دعوت دے رہے ہیں اس میں تمہیں شک ہے, تو یہ تین باتوں پہ تم نظر رکھو. اولم ینظرو, دیکھو ان تین باتوں پہ, فی ملکوت السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کی بادشاہی پہ غور کرو, کیا اللہ کے رسول جو دعوت دے رہے ہیں برابر ہے یا نہیں ہے. ما فی السماوات والارض وما خلق اللہ من شیء, اور آسمان و زمین کے اندر جو چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں قدرتی, نباتات, جمادات, ساحل, سمندر, اس کو غور سے دیکھو, کیا اللہ ایک نہیں ہے.
وَعَنَاسَ أَنْ يَكُونَ قَدْ اِخْتَرَبَ أَجَلُهُمْ، یا یہ دیکھو کہ تم جتنا بھی چاہو اٹھان بھر لو، اڑان بھر لو، فضاؤں میں تیرو، فلیٹوں میں اڑو، اللہ چاہے تو تمہیں ایک منٹ کے ہزارویں حصے میں دبوچتا ہے تو دبوچ لیتا ہے، موت آ جاتی ہے، اس میں تم بالکل پسپا ہو کے رہ جاؤ۔ یہ تین باتوں پہ غور کرو، تمہارے اوپر ایک ہے طاقت، اس کو ماننے پہ مجبور ہو جاؤ گے۔ جس دعوت کو اللہ کے رسول دے رہے ہیں، اس دعوت کو تم شک کی نجات دیکھتے ہو، تو اپنی زندگی میں ان تین باتوں پہ غور کرو، کائنات پہ غور کرو، اللہ کی نشانی نظر آئے گی تمہیں ایک ایک چیز میں، کائنات کے اندر غور کرو، ہر چیز میں تمہیں اللہ ایک ہے ہونے کی نشانی نظر آئے گی، اور اپنے آپ پہ غور کرو، تم کتنا بھی کما لو، جما لو، ڈاکٹروں کو فٹ کر لو اپنے آس پاس میں، خود جا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو کے رہ جاؤ کہ مجھے کوئی اوپر نیچے نہ ہو، ہمیشہ مانیٹرنگ چلتی رہے، تب بھی تم موت سے نہیں بچ سکتے، جب چاہے میں بلا لے سکتا ہوں۔ اتنے بے بس ہو کہ پھر تم کیا سمجھتے ہو اپنے آپ؟ یہ تین باتوں پہ، اپنی موت پہ، کائنات کے اندر، کائنات کو، ان تین پہ غور کرو، اللہ کے رسول کی دعوت تمہیں بالکل حق نظر آئے۔ آپ کو معلوم ہے، میں قریب میں پڑھ رہا تھا ایک آرٹیکل جو کہ مائیکل جیکسن پہ لکھا ہوا تھا، شاید بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگا، یہ 1942 یا 52 کا بندہ ہے اور 2007 میں مرا، اور یہ دنیا کا سب سے بڑا پاپ سنگر تھا اور مانا ہوا تھا، اور ایسا سنگنگ اور ایسا اس کے پاس کیا ہے ہنر تھا کہ اس کی محفلوں میں سننے والے کبھی کبھی مر جاتے تھے ہارٹ اٹیک سے، اور جہاں جہاں اس کی بڑی بڑی محفلیں لگتی تھی کہ بازو ایمبولنس ہوتی تھی، جب بھی اٹیک آئے تو ان کو بلا کے لے جانے کی، اتنی دھن تھی اس کے اندر، وہ ایسا گاتا اور ایسے میوزک بجاتا تھا کہ دل کھڑ جاتے تھے، اس کے پاس ایسا ہنر تھا۔ لیکن اس کی نجی زندگی کے بارے میں، پرسنل لائف کے بارے میں، یہ میں پہلی مرتبہ پڑھا، یہ باتیں تو مجھے پہلے ہی معلوم تھی۔ تو وہ دراصل جب سے ہوش سنبھالا تھا، اس وقت سے اس کی خواہش یہ تھی کہ وہ نہ مرے۔ پھر اللہ نے اسے دولت دی، شان دی، شوکت دی، تو اس نے اپنے آپ کو ڈاکٹری اور نرسنگ کے فیلڈ میں اس طرح مدغم کر دیا کہ اس کے ساتھ جہاں بھی وہ جائے 50 ڈاکٹر ہوتے تھے گتے، ایک دل کا ہوتا تھا گتے، ایک رگوں کا، ایک خون کا، ایک فلاں کا، ایک آنکھ کا، ہر ایک اس کی مانیٹرنگ اسی وقت ہوتی تھی، کہیں اوپر نیچے نہ ہو رہی ہو اس کی صحت میں۔ اسی وجہ سے اس نے 50 سے زیادہ سرجریاں کی تھی، خالی سرجری، اور اس کی بھی کسی عضو کی نہیں، پوری باڈی کی پلاسٹک سرجری۔ وہ کالا تھا، حبشی تھا، گورا جو بنا وہ پلاسٹک سرجری سے بنا، اور جب چاہے ویسی سرجری کرتا تھا، کسی لڑکی کو پسند آ گیا تو وہ لڑکی جو بولتی اس حیثیت سے بدلاتا تھا اپنے آپ کو، یا لڑکی پسند آ گئی تو وہ کیسی ہے اسی طرح اپنے آپ کو بدلاتا تھا، پوری باڈی۔ اور کبھی کبھی عام فضا میں رہتے ہوئے بھی ہائیڈروجن کے ٹینٹ میں سوتا تھا، آکسیجن کے ٹینٹ میں سوتا تھا، تاکہ کبھی کیا ہے دنیا میں آگ بھی لگ جائے اور اس کو کیا ہے موت گھیر لے، تب بھی وہ کیا ہے جس طرح چاند میں جاتا ہوا انسان آکسیجن لے کے جاتا ہے، ویسا میں آکسیجن سے زندہ رہ سکتا ہوں، مروں گا نہیں اس وقت بھی۔ اور کوئی پوچھتا تھا تو وہ چیلنج سے کہتا تھا کہ میں 500 سال سے زیادہ زندگی گزاروں گا، کیونکہ میں نے اپنی ہر چیز مانیٹرنگ پہ دی ہوئی ہے، ہر لمحہ میں فٹنس ہوں، اور ڈاکٹر جب تک انہیں نہیں بتاتا کہ تم فٹ ہو، میں گھر سے باہر بھی قدم نہیں نکالتا، ایسی زندگی گزار رہا تھا۔ لیکن جب موت کا وقت آیا تو ود ان 3 سیکنڈ ہارٹ اٹیک ہوا اسے اور مر گیا، اور مرا تو اس کی ناک نیچے گر گئی، اور دفنانے کے اندر اندر تک اس کے اعضا الگ ہونے لگ گئے۔ کیوں؟ اپنے جسم پہ وہ اتنا پلاسٹک سرجری کیا تھا کہ جیسے ہی روح نکلی اس کے اعضا الگ کٹنے لگے، کیونکہ پورے پلاسٹک سرجری سے بندھے ہوئے تھے۔ اور 50 سال کی، 50 جس کا دعویٰ تھا 500 سال نہیں مروں گا، 50 سال کے عرصے میں دنیا سے چلا گیا۔ اس سے بھی کوئی اپنی نگرانی کر سکتا ہے اس سے بھی زیادہ؟ مائیکل جیکسن کر کے نہیں بچ سکا تھا، پھر کون بچے گا؟ کہیں نہیں بچو گے، آنا ہی ہے میرے پاس۔ تو یہ بے بسی اصل میں تمہیں خدا کی یاد دلاتی ہے کہ تمہارے پاس ہے کچھ نہیں، میں جب چاہے کھینچ لوں تمہیں۔ وَعَنْ عَسَىٰ يَكُونَ قَدْ اِخْتَرَبَ أَجَلُهُمْ، تو یاد رکھو، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ،
اس قرآن کے بعد بھی اب تم کسی چیز پر ایمان لاؤ گے؟ قرآن جیسا کلام تمہارے سامنے ہے پھر بھی تم ایمان نہیں لاتے؟ اب یہاں سے پھر دو آیات وہ ہیں جو خاص کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے دلیل کے طور پہ پوچھتے تھے اور اللہ کے رسول انکار کرتے تھے یہ نبوت کی دلیل کبھی نہیں ہو سکتی ہیں؟ تو فرمایا پھر وہی اصول مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ، اللہ جسے گمراہ کرتے اسے کوئی ہدایت نہیں دیتی، میرا اختیار ہے لیکن میں اسی کو کرتا ہوں جو چاہتا ہے۔ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں اندھوں کی طرح بھٹکتے ہوئے رہ جائیں دنیا میں۔ عَمْهُن کہتے ہیں اندھے کو، يَعْمَهُونَ یہ اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جاتے ہیں۔ يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، اے اللہ کے رسول آپ سے یہ لوگ آ کے سوال کرتے ہیں آخر قیامت کب وقوع پذیر ہوگی۔ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، ارسا یرسی، مرسا کا مطلب ہے کسی چیز کو فٹ کر دینا۔ وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا، ہم نے پہاڑوں کو زمین پہ فٹ کر دیا ہے۔ تو يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، آ کے اللہ کے رسول آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ قیامت کب فٹ ہوگی، کب آئے گی؟ قل، کہہ دیجئے، انما علمها عند ربی، اس کا علم مجھے بھی نہیں ہے۔ وہ کیا بولتے تھے؟ اچھا نبی بولتے نا، ڈراتے نا، قیامت آ جائیں گی، بتاؤ کب آئیں گی؟ اللہ کے رسول یہ نبوت کے حصے میں سے نہیں ہے، مجھے بھی نہیں معلوم کب آئیں گی، جبرائیل کو بھی معلوم نہیں کب آئیں گی، میکائیل کو بھی معلوم نہیں کب آئیں گی، ارے ملک الموت کو بھی معلوم نہیں کب آئیں گے، اسرافیل کو بھی نہیں معلوم سور پھونکنے والے وہ کب آئیں گے، اس کا علم صرف اللہ کو ہے، آن کی حقیقت ہے۔ لا یجلیہا لوقتہا الا ہو، اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ اس کو کوئی ظاہر نہیں کر سکتا، بتا نہیں سکتا۔ لا یجلیہا، اسی سے تجلی کا لفظ استعمال کرتے ہیں ہم اللہ کے لیے ظاہر ہونے کے، لا یجلیہا لوقتہا الا ہو، لیکن جب ہوگا نا، ثقلت فی السماوات والارض، آسمان اور زمین پر بڑا بھاری حادثہ ہوگا، وہ حادثہ وزن ہو جائیں گے آسمان اور زمین کا، مطلب کیا ثقل مطلب ہے وزن دار ہونا، تو فرمایا ثقلت فی السماوات والارض، آسمان اور زمین اس وقت بڑے بھاری ہو جائیں گے۔ يسألونك كأنك حفي عنها لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها، وہ آئے گی مگر ایسے کہ اچانک۔ اب اس میں عجیب بات یہ ہے، دیکھیے ایک جگہ اللہ کہتا ہے هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها، کیا تم نے سمجھ رکھا ہے، سورہ محمد کی آیت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ فرمایا کہ کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ اچانک قیامت آ جائے گی؟ نہیں، اس کے نشانیاں ہیں، اس کے بعد ہی قیامت آئے گی۔ اب یہاں کہتا ہے لا تاتیکم الا بغتہ، تم کیا سمجھ رہے ہو قیامت دیر سے آئے گی؟ نہیں، اچانک آئے گی۔ تو دونوں میں کیا بالکل ہی ضد ہے، ایک جگہ کہہ رہا ہے کہ قیامت اچانک نہیں آئے گی، اس کے شرائط ہیں تبھی آئے گی، ایک جگہ کہہ رہا ہے کہ تم کیا سمجھ رہے ہو اچانک نہیں آئے گی، اچانک آئے گی۔ تو اسی سے کیا ہوتا ہے، ایک نافہم جسے قرآن و سنت کا صحیح علم نہیں ہے، تفاسیر نہیں پڑھا، اپنی منمانی کرتا ہے، تو اسے قرآن میں بھی تضاد نظر آتا ہے، یہ کیا جی ایک جگہ یہ آیت ہے ایک جگہ یہ، نہیں دونوں میں کوئی تضاد نہیں ہے۔ ایک جو فرما رہا ہے کہ قیامت اچانک نہیں آئے گی، اس کا مطلب کیا ہے، نشانیاں ہیں وہ ہو کر رہیں گی، اس کے بعد ہی قیامت آئے گی، لیکن جب آئے گی نا اس وقت ان لوگوں کے لیے بالکل اچانک ہی ہوگی۔ مثلاً حضرت عیسیٰ آئیں گے، حقیقت اس سے پہلے نہیں آئے گی، یا جوج ماجوج آئیں گے، حقیقت اس سے پہلے نہیں آئے گی، دجال آئے گا، حقیقت اس سے پہلے نہیں آئے گی، لیکن یہ سب نشانیاں آ کے ختم ہونے کے بعد جو مخلوق ہوگی نا، وہ مخلوق بھی اتنی دیر رہے گی کہ سب بھول جائیں گے جو ہوا پہلے، پھر مگن دنیا میں رہیں گے۔ اسی اللہ کے رسول نے کہا کہ کوئی کپڑا فروخت کر رہا ہوگا، دھان جو ہے نا میٹر ناپ کے بول دیا ہوگا کہ کٹ کر کے مجھے رکھنا، ابھی وہ کٹ کر کے دے ہی رہا ہوگا کہ قیامت آ جائے گی۔ کوئی کیا ہے دودھ دوہ کے ابھی پینے کے لیے پیالہ اٹھائے گا ہی کہ قیامت آ جائے گی۔
کوئی ابھی برتن پہ بیٹھے گا کہ نیوالا منہ میں ڈال لے کے قیامت آ جائے گی, اتنا اچانک آئے گی, نشانیاں تو آئیں گی لیکن آخری وقت میں پھر لوگ بھولیں گے, بھول کے اپنے ہی اس میں مگن رہیں گے. وہ جمعہ کا دن ہوگا نا جی, ویسے بھی مگن ہوں گے, ایسے ہی بازار چل رہے ہوں گے, لوگ غریانی و فحاشی میں مگن ہوں گے, اپنے اپنے کام کر, اچانک پکڑے گی اس وقت. لا تأتیکم الا بغتا, وہ نہیں آئے گی مگر اچانک. اس الونک کانک حفی عنہا, اور یہ لوگ اللہ کے رسول آپ سے ایسے پوچھتے ہیں کہ آپ کو دوسرا کوئی کام ہی نہیں, صرف یہی کام ہے کہ قیامت کب آئے گی, یہ اسی پہ ریسرچ کر رہے ہیں گویا کہ نہیں, یہ رسول کا کام ہے ہی نہیں. حفی کہتے ہیں کسی کے پیچھے تحقیق کرنے کو, سوال در سوال کرنے کو. تو یہ لوگ آپ سے ایسے آ کے پوچھتے ہیں جیسے اللہ کے, وہ آپ سے صرف یہی سوال کرتے رہتے ہیں کہ اللہ یہ بتا قیامت کب آئے گی, قیامت کب آئے گی. نہیں, اللہ کے رسول نے کبھی نہیں پوچھا ہے, مسئلہ ہی نہیں. اسألونک کأنک حفی عنہا قل انما علمها عند اللہ, یہ قیامت کا علم تو اللہ کے پاس ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثر لوگ اسے جانتے نہیں ہیں, وہ سمجھتے ہیں فلاں کے پاس ہے. ابھی غلغلہ اٹھا تھا 2011 میں میرے خیال سے شاید, کہ قیامت 2011 میں آ جائیں گے, دس والوں کو کیا پریشانی شروع ہوگی, ایک سال ہی جینا ہے ان کو, اور اس میں بہت سے لوگ کیا موویز بھی بنا دیے, بے خوف ہیں, ڈرنے کیا. اور ہمارے میرے پاس کئی لوگ سوال کی, کیا ہو جائے گا کہ 11 میں, کبھی 12 میں اٹھا. یہ تو اب کے نوجوان ہیں نا, ان کو معلوم ہے, لیکن مجھے اچھی طرح معلوم ہے 99 میں تو اس سے زیادہ اٹھا, کیونکہ نمبر جو چینج ہو رہا تھا 2000 میں, تو سب کہہ رہے تھے کہ کیا ہے, یہی اینڈنگ پوائنٹ ہے 99, پورے کمپیوٹر چلے جائیں گے اور پوری ٹیکنالوجی چلے جائے گی, اور انسان یا تو کیا ہے جنگلات کی پرانی زندگی میں چلا جائے گا تو قیامت آ جائے گی, کیونکہ 2000 کے ہمارا کیلنڈر نہیں چل سکتا. تو 2000 گیا کیا, 2017 آ گیا, کچھ بھی ہوا نہیں, بچے بھی پیدا ہو گئے, اس کے بعد نہ ہی بڑے ہو گئے. تو کسی کے پاس علم نہیں ہے اس کا, ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں, مجھے معلوم ہے, رپٹا دینا کھینچ کو, تجھے تو کب مرتا معلوم نہیں, تجھے کیا نہیں معلوم قیامت آتا. بس پھر ہم مریدان کیا یہ بھی بول لیتے, مجھے وہی معلوم یہی معلوم, انہیں کیا کھا کو ٹوائلٹ کو جاتا اتنا اسے معلوم نہیں, انہیں کہاں سے یہ سب جانیں گے, کسی کو معلوم نہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلی آیت میں ڈیکلیئر کر دو, بولا اللہ کے رسول قل لا اعلم الغیب, اللہ کے رسول آپ صاف کہہ دیجئے یہ غیب کا علم ہے قیامت کا آنا, اور مجھے غیب کا علم معلوم ہی نہیں ہے. لا اعلم الغیب, اور آپ کہیے, یہ نہیں کہا کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ رسول تمہیں غیب کا علم نہیں ہے, یہ نہیں بولا, کہا کہ قل, معلوم ہے آنے والی امت بعد میں کیا کریں گی. اللہ کے رسول دراصل کائی کو نہیں بولے گا تو ان کو کیا تھا, عزت تھی, ان کو احترام تھا, ان کو بہت عجز ان کے ساری تھے, اس کے واسطے نہیں بول دیے مجھے علم ہے بول کو, اللہ نہ بولا, اللہ کے رسول تو نہیں بولے نا, لانگے نا, اس کے واسطے اللہ تعالیٰ آیت کیسے رکھا, یہ نہیں رکھا کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ نبی کو علم نہیں, بلکہ بولا کہ قل, اللہ کے رسول تم بولو, لا اعلم الغیب, مجھے غیب کا علم نہیں معلوم, قل لا اعلم الغیب, قل لا املک لنفسی نفعا, یہ بہت جگہ کیا ہے اللہ نے دہرا دیا, اب یہاں پر بھی وہی چیز آ رہی, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ, میں کہہ رہا ہوں میں خود اپنے آپ کو نفع اور نقصان کا کوئی اختیار نہیں رکھتا, املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ, اللہ جو چاہے وہی ہوتا ہے. ولو كنت اعلم الغیب, اگر میں غیب کا علم جانتا, لستکثرت من الخیر, میں پورا خیر سمٹ لیتا, مجھے کوئی کیا نہیں, مصیبت ہی نہیں آتی. عہد میں شکست ہوتی معلوم ہوتا تو اللہ کے رسول عہد کو جاتے, دندان مبارک شہید ہوتے معلوم ہوتا تو اللہ کے رسول جنگ کے میدان کو جاتے, پہلے ہی تدارک نہیں کر لیتے, معلوم نہیں تھا. اللہ کے رسول کے پاس چند لوگ آئے بہرو پیے, منافقین آ کے بولے کہ ہمارے بستی میں کیا قرآن پڑھانے کی بڑی ضرورت ہے, ذرا حفاظ کو بھیجو, تو اللہ کے رسول نے 10 صحابہ حافظ صحابہ کو بھیج دیا اور رستے میں لے جا کے قتل کر دیا. اللہ کے رسول کو معلوم ہوتا تو اللہ کے رسول 10 صحابہ کو بھیجتے. ابھی یہ واقعہ 3 ہجری میں نہیں ہوا, 4 ہجری میں پھر ایک دوسرا آیا بھیرو پیا, اس نے کہا کہ اللہ کے رسول ہماری بستی میں سخت ضرورت ہے بھیجیے, تو اللہ کے رسول نے 70 صحابہ کو بھیجا, 70 کے 70 کو قتل کر دیا لے جا کے. اللہ کے رسول کو معلوم ہوتا تو کائی کو بھیجتے 70 صحابہ قتل ہونے کے لیے, جس پہ اللہ کے رسول کو اتنا غصہ آیا 40 دن تک فجر کی نماز میں قنوت پڑھتے رہے, اللہ ان کو غارت کر, اللہ ان کو غارت کر. جب اللہ کے رسول کو معلوم ہوتا ہے لے جا کے 70 کے 70 قتل کر دیں گے, تو اللہ کے رسول بھیجتے ان کو ساتھ میں, نہیں معلوم تھا غیب.
تو آج بیکار کی بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں. انہیں بولتا غیب معلوم تھا کہتے یہ وہابی نہیں, وہابی نہیں جی, قرآن نہیں مانتا. وہابی کا مسئلہ کیا ہے؟ قرآن میں صاف آیت ہے, دیکھو یہ اٹھا کے دیکھو 188 سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 188 یاد رکھ لو حوالہ. صاف ڈیکلریشن, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخیر, پورا خیر کثیر میں جمع کر لیتا. وما مسنی السوء, مجھے کوئی برائی چھوتی بھی نہیں. نہیں, مجھے بھی مصیبتیں آئی, تکلیفیں آئی, مجھے بھی لوگ ستائے, مجھے معلوم نہیں تھا. مکہ چھوڑ کے پریشان ہو کے 10ویں سال طائف کو گئے, اس امید پر کہ مکے کے لوگ نے مجھے پتھر مارا, تھوکا, یہ لوگ کم از کم کیا اسلام قبول کر لیں گے. تو ان بدبختوں نے کتے چھوڑے. اللہ کے رسول کو پہلے ہی معلوم ہوتا کہ یہاں جانے سے اور زیادہ رسوائی ہوگی تو طائف جاتے, نہیں جاتے, معلوم نہیں تھا. اس امید پہ گئے کہ کیا ہے, مکے کے لوگ نہیں مانے, کم از کم طائف کے لوگ مان لیں گے. لیکن ان بدبختوں نے اس سے بڑھ کے حملہ کیا اللہ کے رسول پہ, جس سے خون لہو لوہان ہو گئے. تو معلوم نہیں تھا, اسی لیے کہتے ہیں وما مسنی السوء, مجھے کوئی برائی نہیں چھوتی, لیکن مجھے تو کیا ہے پریشانیاں آئی. ان انا الا نذیر, ہاں میرا اصل کام یہ ہے کہ میں ایک ڈرانے والا ہوں. میرا پوسٹ, میری پوزیشن اصل کیا ہے, میں غیب دان نہیں ہوں, میں نفع و نقصان کا اختیار رکھنے والا, اللہ کے معاملات میں کیا ہے میں ہی دخیل نہیں. میں صرف اتنا بولتا ہوں کہ میں ڈرانے والا ہوں. الا نذیر, وہ بشیر, بشارت دینے والا ہوں جو ڈر جائیں ان کے لیے. لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ, ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. هَذَا وَبِاللَّهِ التَّوْفِيقُ صَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ. أَسْأَلُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ مِنْ كُلِّ ذَنْبٍ فَاسْتَغْفِرُوا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.